السلام علیکم ناظرین، آزاد نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں شیر یوسف، آئیے دیکھتے ہیں آج کی یہ خبر. کل میلرد پلی پی ایس حدود روشن کالونی وٹا پلی میں ایک واقعہ پیش آیا جس میں معین احمد جو کہ سیلس مین کا کام کرتا ہے، ان کے 55 سالہ والدہ صبیہ بیگم اور بیوی 25 سالہ طیبہ بیگم کا مرڈر ہو گیا. معین نے میلرد پلی پولیس اسٹیشن میں انفارم کیا. تبھی پولیس نے پہنچ کر تحقیقات کرتے ہوئے باڈیز کو پوسٹ مارٹم کے لیے عثمانیہ دواخانہ منتقل کیا. آئیے دیکھتے ہیں میلرد پلی ایس پی اشوک چکرورتی کا بیان. दादा पीछे रहो भैया, ऊपर से ले जाओ. روشن کالنی میں مسجد کے باجو معین احمد بول کے ایک 27 ایئرس کا آدمی جو سیلس مین کام کرتا ہے ٹرو بازار الیکٹرک شاپ میں. یہ کالنی میں یہ معین اپنی اماں کے ساتھ 2 مہینے ہوا ادھر گھر پہ آ کے مارچ 8 تاریخ کو طیبہ سے انہیں شادی کر لی. شادی ارینج میرج ہے، لو میرج ہے، ابھی کلیئرٹی نہیں ہے، ابھی ہم کلیئرٹی دیکھتے. کل 11:30 بجے معین احمد نے کام کے لیے گھر سے نکل گئے. پھر ایز یوزول جو دو ٹائم پہ آتے وہ 11:30 بجے اپنے کام کے پلیس سے نکل کے گھر کو آئے. آتے وقت ان کی بیوی کو فون کرے کچھ لانے کے لیے تو فون میں ریسپانس نہیں تھا، تو یہ سمجھے کہ وہ لوگ سو گئے. تو 12:15 تک انہیں گھر کو آ کے دیکھے تو دروازہ کھلا ہوا ہے، اور اندر جا کے دیکھے تو بیوی بھی بلڈ اسٹینس میں پڑی ہوئی ہے، ماں بھی پڑی ہوئی ہے. دیکھے تو دونوں مرے ہوئے. امیڈیٹ معین احمد نے مالا جو پولیس اسٹیشن کو انفارم کرے. انفارمیشن لیتے ہی پولیس والے نائٹ آفیسر نائٹ ایس آئی ایس آئی ندیم اور جو بھی قریب پولیس آفیسر کے پورے آئے، انفارمیشن ہم کو بھی دیے. مائی اور سی آئی مائل پولیس ستیا آئے، انفارمیشن ڈی سی پی صاحب بھی دیے، شمش آباد ڈی سی پی پرکاش ریڈی صاحب کو صاحب بھی آ کے دیکھے پورا. یہ تقریباً وہ خون پورا ڈری ہو کے ہے. یہ تقریباً شام میں، کل شام میں 4 اور 5 کے بیچ میں وہ سر کا دکھ رہا ہے. پورے اینگل سے ہم لوگ ایگزامن کر رہے، میرج کے اینگل سے ایگزامن کر رہے، پراپرٹی کا اینگل سے ایگزامن کر رہے، آجو بازو والوں کا بھی اینگل سے ایگزامن کرے، پورے اینگل سے آلموسٹ ہم 2-3 ٹیم کو فارم کر کے پولیس کے لیے ہم انویسٹیگیشن چالو ہے. ابھی ہم باڈی شفٹ کر رہے ہیں یہاں سے، وہ ڈاک اسکواڈ بھی آیا، پولیس ٹیم بھی آیا، فنگر پرنٹ بھی لے رہے الماری کے اوپر، انکر کے اوپر. اوپر انویسٹیگیشن چالو ہے، 4-5 گھنٹے میں اس کا کلو کا نتیجہ نکلے گا. آج گولڈن تلنگانہ کا گولڈن دھماکہ، ایسا دھماکہ آپ نے دیکھا نہیں ہوگا. ایم ایم حسین صاحب کی جانب سے ایسے انڈسٹریز کی نئی پیشکش، اب کیل ہو یا کانٹا، پنچر کو کہو ٹاٹا. آ گیا ہے ایسا لیکوئڈ جس کو ٹیوبلیس ٹائر میں ڈالنے کے بعد آپ کی گاڑی کا ٹائر 2 سال کے لیے نہیں ہوگا پنچر. اس کو خریدنے کے لیے کانٹیکٹ کریں ایم ایم حسین صاحب. ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 7893195055. ایس این موٹر، ٹو ویلر اینڈ فور ویلر سیلس اینڈ پرچیز، پراپرٹی میں مشتبہ علی عرف خلیل، ڈی نگر ایکسپورٹ نیئر آئی بی پی پیٹرول پمپ حیدرآباد. کانٹیکٹ 0406550991، 9059529111، 9391182111. شائن ٹورس اینڈ ٹریولس، آل انڈیا ٹریول فیسلٹی، وہ بھی کم سے کم دام میں. ہمارا پتہ ہے افضل گنج حیدرآباد. کانٹیکٹ 9247885299، 9393791620، 9395308544، 9700339455. اس رمضان جو کوئی بھی اپنا کاروبار شروع کرنا چاہتا ہے ان کے لیے گڈ نیوز، گڈ برانڈ، ریڈی میڈ گارمنٹ.
आइटम्स, एक उबर शर्ट जिसमें शोरूम का पैकेट शर्ट और सिर्फ 70 रुपए से शुरू, मिनिमम 100%। जिस किसी को भी चाहिए कॉन्टेक्ट करे जनाब अली हसन साहब को 7286842255 वरंगल रोड रेलवे गेट हैदराबाद।